السلام علیکم دوستو، ہمارے یوٹیوب چینل کشمیری کارنر میں آپ کو خوش آمدید۔ میں ہوں آپ کا دوست محمد یوسف۔ آج ہم آپ کو دینی مدارس کے سب سے بڑے وفاق کے امتحانات کے نتائج کے بارے میں بتائیں گے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز جلدی سے کر لیں تاکہ آپ کو ہر روز نئی معلوماتی ویڈیو مل سکے۔ اسے اپنے دوستوں سے ضرور شیئر کریں، لائک کریں۔ وفاق المدارس پاکستان نے سالانہ امتحانات کے نتائج کا اعلان کر دیا۔ قائم مقام صدر وفاق المدارس حضرت مولانا عبدالرزاق اسکندر اور ناظم اعلیٰ وفاق المدارس پاکستان حضرت مولانا قاری محمد حنیف جالندری صاحب نے وفاق کے سالانہ امتحان 2017 کے نتائج کا اعلان کرتے ہوئے بتایا کہ اس سال امتحان میں شریک کل طلبہ 2,99,117 طلبہ و طالبات میں سے 2,54,894 طلبہ و طالبات کامیاب ہوئے۔ کامیابی کا تناسب 85.2% رہا۔ درس نظامی کے امتحان میں 97,065 طلبہ اور 38,150 طالبہ شریک ہوئیں، جبکہ شعبہ قرآن حفظ قرآن کریم میں 51,821 طلبہ اور 12,080 طالبات نے شرکت کی۔ درس نظامی شعبہ طلبہ کے درجہ دورہ حدیث مساوی ایم اے میں جامعہ خیر المدارس ملتان کے طالب علم عبدالحادی نے اول، جامعہ عثمانیہ پشاور کے خالد خان اور جامعہ الشریف کراچی کے عطاء الرحمان نے دوم، جامعہ الاسلامیہ بنوری ٹاؤن کراچی کے محمد اویس یونس اور جامعہ خیر المدارس ملتان کے محمد صدیق عبداللہ نے سوم پوزیشن حاصل کی، جبکہ شعبہ طلبات میں جامعہ بناء العلوم لاہور کی طالبہ ماریا یوسف نے پہلی، جامعہ اشرف البنات پشاور کی صفیہ میر نے دوسری اور اسی مدرسے کی ماریا ظفر نے تیسری پوزیشن حاصل کی۔ درجہ موقوف علیہ ایم اے سال اول میں دارالعلوم کراچی کے سلمان نے اول، جامعہ الہیہ کراچی کے حافظ محمد حماد جیلانی اور جامعہ دارالعلوم الاسلامیہ حالہ مٹیاری کے عصمت اللہ نے دوم اور جامعہ عثمانیہ پشاور کے عبدالوہاب نے تیسری پوزیشن حاصل کی۔ درجہ عالیہ مساوی بی اے سال دوم میں سلمان خان، محمد نعیم اور امین اللہ نے اول، دوم اور سوم پوزیشن حاصل کی، جبکہ عالیہ سال اول میں محمد ذیشان، محمد مجاہد فرید اور عبد المصدق نے بالتدریج اول، دوم، سوم پوزیشن حاصل کی۔ درجہ ثانویہ خاصہ مساوی ایف اے کے محمد رئیس اول، حفیظ الرحمان دوم اور سمیع اللہ نے سوم پوزیشن حاصل کی۔ درجہ ثانویہ عامہ میٹرک میں محمد عزیز اور محمد عمر مشترکہ طور پر اول، محمد نواز نے دوم، حفیظ اللہ اور عابد الرحمان نے سوم پوزیشن حاصل کی۔ درجہ متوسطہ مساوی مڈل میں محمد نعیم اختر اور روزی محمد نے مشترکہ طور پر اول، محمد نعمان نے دوم، عرفان احمد اور محمد عمران نے سوم پوزیشن حاصل کی۔ درجہ تجویل العلماء میں حافظ عمیر مدود، وقار علی اور محمد فاربل دوم و سوم رہے، جبکہ تجویل للحفاظ الرحمن اول، احمد سعید اور محمود الحسن دوم اور وقار احمد نے تیسری پوزیشن حاصل کی۔ دراسات دینی سال دوم میں محمد شہزاد عطا اللہ شاہ سعد، جبکہ سال اول میں حافظ محمد عثمان غنی، محمد رمضان اور محمد یوسف نے بالترتیب اول، دوم، سوم پوزیشن حاصل کی۔ طالبات کے شعبے میں عالیہ دوم، بی اے میں اسماء عروج، عائشہ افریدی، وردہ بٹ، جبکہ سال اول میں فائقہ فیاض، عذرا اور رخسانہ مختار اول، دوم، سوم رہی۔ درجہ خاصہ سال دوم ایف اے میں سحر مبین، امیرہ شاہ، ربیہ ناز عباسی، سال اول میں سائرہ کمل، سیدہ متیحہ اور فاطمہ رشید نے پہلی، دوسری اور تیسری پوزیشن حاصل کی۔ حضرت مولانا محمد حنیف جالندری صاحب نے تمام پوزیشن ہولڈر اور کامیاب طلبہ کو مبارکباد پیش کی۔ ہمارے یوٹیوب چینل کی طرف سے بھی تمام پوزیشن ہولڈر طلبہ و طالبات کو مبارکباد ہو۔ آپ ہر روز نئی معلوماتی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں سے ضرور شیئر کریں، لائک کریں۔ جانے سے پہلے تمام دوستوں کو محبت بھرا سلام۔ اللہ حافظ۔